मुल्क को लूट रहा है, जेलों में भी जा चुका है, 14 साल से सिंध हुकूमत संभाल के बैठा हुआ है। सिंध हुकूमत यानी पाकिस्तान की अवाम के पैसे से खरीदो फरोख्त हो रही थी, बैरूनी साजिश का हिस्सा बना वो, और उसके साथ ये शरीफ। जब वो लोग बिके, कोई हम सारी अगर किसी भी मुहज़्ज़ब माशरा होता और इस तरह ओपनली बंद करके लोगों को खरीदो फरोख्त होती तो कोई एक्शन लिया जाता। उससे पहले भी सेनेट के टिकट के ऊपर, जब सेनेट के ऊपर एमपीज़ को ख़रीदा गया, करोड़ों रुपया चला और पकड़ा गया यूसुफ रज़ा गिलानी का बेटा, पकड़ा गया रिश्वत देते हुए, कुछ नहीं हुआ। बड़ी देर लगी, यानी इतनी बड़ी गवर्नमेंट गिर गई। एक राहुल गांधी की स्टेटमेंट आई, उसने कहा हिंदुस्तान को, वो कहता कि आपको फौज की ज़रूरत नहीं है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, बस थोड़े अरब रुपए जमा करो, आप हुकूमत गिरा सकते हैं। शर्मिंदगी है हम सब के लिए कि हमारी ये कीमत रह गई। जिस तरह कभी किसी ने कहा था, एमल कांसी के वकील ने, कि पाकिस्तानी डॉलर्स के पीछे कुछ भी कर सकते हैं। तो फिर क्या हुआ, मैं पब्लिक में निकला, आप सबके सामने पब्लिक में गया, पब्लिक को उठाया कि ये जुल्म है, पुरअमन एहतजाज किए, पुरअमन जलसे किए। एक पुरअमन एहतजाज जो हमारा था 25 मई को, उसके ऊपर जुल्म किया गया, औरतें बच्चों के ऊपर शेलिंग की गई, वो रात के घरों में घुस घुस के जो पुलिस ने किया। उसके बाद भी हम पुरअमन रहे, जलसे किए। अदालत ने फैसला किया कि 20 हलकों के ऊपर पंजाब में बाई इलेक्शन होंगे। बाई इलेक्शन में पूरी कैंपेन की, और पाकिस्तान की तारीख में कभी इस तरह पब्लिक नहीं निकली। मैं 26 साल से पॉलिटिक्स में हूँ, लेकिन मैं 70 साल का हूँ और मैं पाकिस्तान के साथ बड़ा हुआ हूँ। मैंने कभी पाकिस्तान में से पब्लिक नहीं निकलते देखी। पब्लिक क्यों निकली? नंबर 1, बैरूनी साजिश। पब्लिक को गुस्सा था कि किसकी क्या ज़रूरत है कि बाहर से हुक्म दे के और हमारे वज़ीर आज़म को हटा के, और क्योंकि वो एक आज़ाद फॉरेन पॉलिसी बनाता था, गुलामों को ऊपर बैठा दिया। और फिर दूसरा गुस्सा कि सबसे करप्ट तरीन लोगों को मुल्क के ऊपर मसलत कर दिया, ये दूसरा गुस्सा था। तीसरी चीज़ क्या हुई कि उन्होंने आके मुल्क का, जी महंगाई है, मुल्क ने ठीक किया, मुल्क की बदतरीन, यानी पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसी माइशत की तबाही नहीं हुई जो अब है। रुपया तकरीबन 200 पता नहीं 30 रुपए पे डॉलर पहुंच गया, स्टॉक मार्केट गिर गई, इंडस्ट्री का बुरा हाल, किसान अलहदा रो रहा है, महंगाई आसमानों पे पहुंच गई है। उनको कोई इसकी फिक्र नहीं थी। उन्होंने आते साथ ही सिर्फ अपनी चोरी, 1100 अरब रुपए चोरी के केसेस माफ करवाए। हमने पूरी कैंपेन की, अवाम निकली। कभी बाई इलेक्शन के अंदर इस तरह की पब्लिक नहीं निकली, इतनी तादाद में कभी पब्लिक नहीं निकली। औरतें निकली, सबसे ज़्यादा नौजवान, और जो ख्वातीन निकली हैं ऐसे कभी पाकिस्तान में नहीं निकली। औरतें निकली, बच्चे निकले, बच्चों ने आके खड़े जलसों में शिरकत की, फैमिलीज निकली। और हमने सारी इन पार्टीज़ को, सारी स्टेट मशीनरी को और एक करप्ट इलेक्शन कमीशन को, हमने इन सबको शिकस्त दी, अवाम ने शिकस्त दी। और हमने वो किया जो ये सारे समझ रहे थे कि हो ही नहीं सकता, सब समझ रहे थे इलेक्शन जीत जाएंगे। इन्होंने हर किस्म की धांधली की। जब इलेक्शन जीत गए, उसके बाद आज होना था इलेक्शन चीफ मिनिस्टर का। रात को कौन पहुंच गए? ज़मीरों का सुदागर आसिफ जरदारी। 30 साल से ये, मैं फिर से बताऊं, ये मुल्क को लूट रहा है, जेलों में भी रह चुका है। इसने, जिस तरह मैंने कहा, 14 साल ये सिंध गवर्नमेंट में बैठा हुआ है। इसने कम से कम सिंध गवर्नमेंट 7-8 हज़ार अरब रुपया सिंध गवर्नमेंट पे है। कराची का हाल देख लें आप, बारिश आती है देख लें, बारिश नहीं होती तो पानी नहीं। ये वो आदमी बैठा हुआ था, और इसने कल रात से पहुंचा, हमें पूरी इंफॉर्मेशन थी कि पैसा चलाने आया, क्योंकि ये पब्लिक में तो निकल ही नहीं सकता आसिफ जरदारी। पब्लिक में निकलेगा, लोग इसको अंडे मारेंगे, ये पब्लिक से डरता है। लेकिन ये पैसे की बोरी पकड़ी हुई है, चोरी करके अवाम का पैसा, उसी चोरी से पाकिस्तान की जमहूरियत का जनाजा निकालता है। हर इलेक्शन के अंदर ये पैसा चलाता है, चाहे गिलगित बल्तिस्तान में हो, आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन हो, सेनेट इलेक्शन में हो, सिर्फ और सिर्फ चोरी के पैसे से, ब्लैक के पैसे से ये जमहूरियत को ख़रीदता है। और फिर वो रात से हमें पता चल गया कि इसकी कोई गेम चला रहा है ये आके,
میں نے آپ کو کل رات آپ سے بات چیت بھی آپ سے عوام سے بھی بات کی کہ ہمیں پتہ تھا کہ اب عوام نے جس طرح کا مینڈیٹ دیا ہمیں پتہ تھا کہ اس نے کوئی گیم کرنی ہے. اور آج جو ہوا ہے میں اس لیے حیرت میں ہوں ابھی تک کہ یہ اسمبلی انہوں نے کیا کیا ہے. یعنی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو لوگ ہیں یہ جو مافیا ہے یہ پولیٹیشنز نہیں ہیں. یہ کتنی حقارت سے پبلک کو دیکھتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں عوام بھیڑ بکری ہیں. یہ عوام کو یا آپ کو انسان نہیں سمجھتے کہ جب واضح طور پہ آرٹیکل 63A میں لکھا ہوا ہے, سپریم کورٹ کی رولنگ ہے کہ پارلیمنٹری پارٹی کا ہیڈ وہ پارلیمنٹری پارٹی کا جب فیصلہ کرتی ہے کہ جس کے ساتھ بھی جانا ہے وہ پارٹی ادھر جا کے ووٹ دیتی ہے. جو باہر بیٹھا ہوا ہے جو پارٹی کا ہیڈ ہے اس کا اس میں نام نہیں لکھا ہوا. کیونکہ میرے سے یہ ہوا ہے, میں نے جب ہم نے ہمارے لوگوں کو جب اپنے 25 لوٹوں کو ہٹانا تھا تو تب بھی پارلیمنٹری ہیڈ نے لیٹر لکھا. جب میں نے پہلے لکھا وہ رد کر دیا گیا تھا. تو شجاعت کا تو لیٹر ہی نہیں ویلڈ. اس لیٹر کے اوپر یہ جو شخص ہے یہ جو بنا ہے اسپیکر, کوئی شرم نہیں آتی اسے کہ ووٹ ڈال گئے ہیں. جمہوریت اور کیا ہوتی ہے؟ 10 کیو لیگ کے ممبرز نے پارلیمنٹری پارٹی کے ہیڈ پہ ووٹ ڈال دیے جا کے, ہم جیت گئے اور اس نے جا کے الیکشن دوسروں کو جتا دی. یعنی جو چیف منسٹر بنا تھا پرویز الہی کا اس کی بھی ووٹ نون لیگ کو دلوا دی. اب یہ کوئی جمہوریت میں اس طرح کا مذاق ہوتا ہے؟ کوئی سوچے کہ کوئی عقل ہے کہ کیا یہ ہے جمہوریت؟ یہ جمہوریت نہیں ہے. ان کے اربوں روپیہ ایٹ سٹیک ہے. یہ لوگ اس ملک کو لوٹنے آتے ہیں. ان کا کام ہی کیا ہے کہ تھانے میں گندے آفیسز رکھواؤ, وہ لوگ کانٹریکٹس لو, پیسے بناؤ, ریل اسٹیٹ کے اندر مال بناؤ. ان کا اور کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. عوام سے کوئی ان کا تعلق نہیں ہے. جو انہوں نے آج کیا ہے, مجھے سب سے بڑا افسوس یہ ہے کہ ہماری آگے معیشت کا برا حال ہے. جس طرح کے ہماری جو اکانومی نیچے جا رہی ہے اور جو دن بدن یہ جو صورتحال بنتی جا رہی ہے, معاشی بحران بڑھتا جا رہا ہے, اس سے مزید اور بڑھے گا. اب یعنی یہ جو اوپر بیٹھ گئے ہیں یہ کیا, یہ لوگ مان جائیں گے اس کو؟ اور میں ساری اپنی آپ قوم کو پھر کہہ رہا ہوں, دیکھیں میں نے جو اپنی پارلیمنٹری ڈیموکریسی تھی برطانیہ میں دیکھی ہوئی ہے. میں 18 سال کی عمر سے 20-25 سال ان کی جمہوریت اندر سے سٹڈی کی ہوئی. دیکھیں پرامن احتجاج, جب تک آپ پرامن احتجاج نہیں کریں گے, میں کبھی نہیں کہتا کہ کوئی قانون اپنے ہاتھ میں لے, میں یہ نہیں کہتا توڑ پھوڑ کرو. آج آپ سب کو پرامن احتجاج کرنا چاہیے. رات کو جب بھی نکلیں اپنا احتجاج رجسٹر کریں, کیونکہ آپ نے بتانا ہم انسان ہیں, ہم بھیڑ بکریاں نہیں ہیں کہ کان کھینچ کے ادھر کر دو تو ادھر کا یہ قیمت لگا دو کہ یہ اوپر بند کمروں میں پیسے چلا کے پاکستان میں فیصلے ہو جائیں تاکہ یہ اور آئیں پاور میں اور پیسہ بنائیں. میں سب کو آج کہتا ہوں کہ آج آپ اپنا احتجاج رجسٹر کریں. ان کو پتہ چلے کہ یہاں پاکستان کی جو قوم ہے یہ زندہ قوم ہے. اور میں نے جو پچھلے 3 مہینے میں دیکھا ہے, میں نے اپنی ساری زندگی اس ملک میں بڑا ہوا ہوں 26 سال سے, جس طرح میں نے کہا میں پولیٹکس میں ہوں, میں نے کبھی اس طرح کی بیداری قوم میں نہیں دیکھی, سیاسی شعور اپنی قوم میں نہیں دیکھا جو میں نے ان 3 مہینے میں دیکھا. اور میں اس لیے کہتا ہوں کہ آج میں نوجوانوں کو خاص طور پہ کہہ رہا ہوں کہ آپ سب کو آج رات اپنا احتجاج رجسٹر کرنا چاہیے کہ یہ جو ظلم کیا ہے اور انہوں نے ہماری جمہوریت اور پبلک مینڈیٹ کا کو ذبح کیا ہے, آپ سارے اپنا رجسٹر کریں پروٹیسٹ. اور میں آخر میں اپنے سپریم کورٹ کو کہتا ہوں کہ دیکھیں ساری نظریں اب آپ کی طرف ہیں. واضح ہے, میں وکیل نہیں ہوں لیکن جتنے بھی وکیلوں سے میں ملا ہوں انہوں نے جو کلیئرلی 63A کے اندر لکھا ہوا ہے کہ پارلیمنٹری ہیڈ جو کہ چودھری شجاعت نہیں تھے, چودھری شجاعت پارٹی ہیڈ ہے. اور مجھے یہ بھی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جب تک دیکھیں جب تک آصف زرداری جیسے آدمی, میں نے 26 سال پہلے یہ زرداری اور نواز شریف کے خلاف جہاد شروع کی تھی. یہ لوگوں کو جب تک ہمارا انصاف کا نظام نہیں پکڑے گا, میں کہتا تھا کہ میں ان کو NRO نہیں دوں گا.
میں کیوں بار بار کہتا رہا 3.5 سال، پورا میرے اوپر پریشر ڈالا گیا کہ ان کو NRO دے دو، میں بار بار کیوں کہتا رہا ہوں؟ دیکھیں میری تو زندگی آسان ہو جانی تھی، NRO دے دیتا، انہوں نے چپ کر جانا تھا، کیونکہ آپس میں 10 سال انہوں نے حکومت تو کی ہے، دونوں نے ملک لوٹا، مہنگائی کی، کچھ کی، کوئی فرق نہیں پڑا، دونوں مل کے کھا رہے تھے۔